InstaCare यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए InstaCare ऐप डाउनलोड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर जावेदुल हसन जट्टा हूँ। मैं आई स्पेशलिस्ट हूँ। तो मैंने MBBS किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज से पास किया था। उसके बाद मैंने DOMS किया, फिर मैंने MCPS किया और आखिर में मैंने SPS किया। आजकल मैं HMC हॉस्पिटल लाहौर कैंट में एज कंसल्टेंट आई स्पेशलिस्ट काम कर रहा हूँ। तो सामीन, मेरा आज का टॉपिक है रेड आई, वाटरी आई, जिसको कहते हैं कि आंख सुरख हो गई है और आंख से पानी बह रहा है। इसके बहुत ज़्यादा काजेज हैं। मैं तरतीब बार आपको बताता हूँ, फिर मैं डिटेल से बताऊँगा। सबसे पहला काज है एक्यूट कंजक्टिवाइटिस, सेकंड है एक्यूट कंजेस्टिव ग्लाकोमा, थर्ड है आइलाइटिस, उसके बाद है ट्रामा टू द आई बॉल, उसके बाद है कार्डियल अल्सर, उसके बाद है सबकंजक्टिवल हेमरेज। तो ये मुख्तलिफ काजेज हैं जिनसे आई सुरख हो सकती है। उसके बाद अलावा है फॉरेन बॉडी, आँख में कोई चीज़ बढ़ जाए तो उससे भी आँख सुरख हो जाती है और पानी बहना शुरू हो जाता है। इनमें से तीन मैं डिटेल से बताता हूँ, जिसमें कंजक्टिवाइटिस है, आइलाइटिस है और एक्यूट कंजेस्टिव ग्लाकोमा है। सबसे पहले है कि पेन। जो कंजक्टिवाइटिस है उसमें कोई ख़ास पेन नहीं होती, सिर्फ डल सी एक होती है, जैसे गिली सेंसेशन है, डिस्कम्फर्ट होता है। उसके बाद आइलाइटिस है, उसमें पेन होती है, पेन जो है रेडिएट करती है, फोरहेड की तरफ करती है, टेम्पल की तरफ करती है। फ्रंट पे एक्यूट कंजेस्टिव ग्लाकोमा में उसमें बहुत ज़्यादा पेन होती है, इतनी पेन होती है कि बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता और उसमें वॉमिटिंग भी हो सकती है। सेकंड है इसमें विजन। जो कंजक्टिवाइटिस है उसमें विजन पे कोई असर नहीं पड़ता, बंदे की नज़र ठीक रहती है। आइलाइटिस में भी आमतौर पे विजन ठीक रहती है, लेकिन कभी थोड़ी कम हो सकती है। एंड एक्यूट कंजेस्टिव ग्लाकोमा, जिसको हम काला मोती हुए कहते हैं, जो सडन अटैक है, उसमें विजन बहुत ज़्यादा कम हो जाए, इतनी कम हो जाती है कि बंदे को सिर्फ उंगलियां नज़र आती है, हाथ इतना नज़र आता है। नंबर 3, उसमें कार्निया की कंडीशन बता दूँ। कार्निया आँख का सबसे आगे वाला हिस्सा होता है। तो कंजक्टिवाइटिस में जो कार्निया है वो ठीक होता है, उसमें किसी किस्म का कोई मसला नहीं होता। सिर्फ अगर ऊपर म्यूकस है या कोई डिस्चार्ज या तो पता चलता है। जो आइलाइटिस है उसमें भी कार्निया ठीक रहता है, कोई उसमें खास फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो ग्लाकोमा है, जिसको काला मोतिया स्फीयर अटैक होता है, उसमें कार्निया बिल्कुल धुंधला हो जाता है, वो स्टिंगी हो जाता है, इनसेंसिटिव हो जाता है। उसके बाद एक चीज़ होती है आइरस, जो आँख का सामने वाला हिस्सा है वो ब्राउन होता है, ये कार्निया के बैक पे होता है। जो कंजक्टिवा है उसमें इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इस बिल्कुल ठीक होता है। जो आइलाइटिस है, एंटीरियर यूवियाटिस जिसको कहते हैं, आइलाइटिस में जो आइरिस है वो मड्डी हो जाता है, इनसेंसिटिव हो जाता है। ग्लाकोमा में आइरिस पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, वो स्लगिश हो जाता है, वो डिस्कलर्ड हो जाता है, उसमें एडिमा हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है। उसके बाद प्यूपल। प्यूपल ये जो आइरिस उसके अंदर एक सेंटर ब्लैक स्पॉट होता है, जिसको हम प्यूपल कहते हैं। जो कंजक्टिवाइटिस है उसमें प्यूपल पे बिल्कुल कोई असर नहीं पड़ता, प्यूपल बिल्कुल नॉर्मल साइज का होता है, रिएक्ट भी करता है, अगर उसमें रोशनी डालें तो सूख भी जाता है, फैल भी जाता है। जो आइलाइटिस सेकंड है उसमें प्यूपल यूजली बेशुमार होता है, लेकिन जो ग्लाकोमा है उसमें प्यूपल बहुत ज़्यादा डायलेट हो जाता है, जिसको कहते हैं कि फैल गया, फैल भी जाता है, ओवर शेप हो जाती है उसकी, और उस पर लाइट का कोई रिएक्शन नहीं होता। लाइट डालें तो ना वो सुकड़ता है ना वो फैलता है, उस पर कुछ असर नहीं होता। उसके बाद एक अलर्ट है कि एंटीरियर चेम्बर एक चीज़ होती है जो आँख का कार्निया और आइस के दरमियान होती है। कंजक्टिवा में इस पर कोई असर नहीं पड़ता। जो आइलाइटिस है उसमें ये रेगुलर हो जाता है। जो ग्लाकोमा है इसमें जो एंटीरियर चेम्बर है ये बहुत शैलो हो जाता है, आइरिस और कार्निया करीब करीब आ जाते हैं।
جو کنجکٹیوائٹس ہے اس میں ڈسچارج ہوتا ہے، وہ میوکس بھی ہو سکتا ہے، میوکوپرولنٹ بھی ہو سکتا ہے، پسی بھی ہو سکتا ہے. تو یہ مین یہی ہوتا ہے کہ کنجکٹیوائٹس میں ڈسچارج ہوتا ہے. جب پیشنٹ رات کو صبح اٹھتا ہے تو آنکھیں بالکل بند ہوتی ہیں، کھلتی نہیں ہیں، مشکل سے کھولنی پڑتی ہیں بعض اوقات پانی سے یا جیسے بھی. ہائرائٹس میں کوئی ڈسچارج نہیں ہوتا، صرف لیکریمیشن ہوتی ہے، پانی زیادہ آتا ہے. اس طرح جو گلاکوما ہے اس میں بھی کوئی ڈسچارج نہیں ہوتا، اس میں بھی صرف یہ ہے کہ لیکریمیشن ہوتی ہے. نیکسٹ ہے انٹرا آکولر پریشر، جس کو ہم سب سے امپورٹنٹ ہے. جیسے بلڈ پریشر ہوتا ہے اسی طرح آنکھ کا بھی ایک پریشر ہوتا ہے آنکھ کے اندر، جو نارمل جو ہے 15 سے 20 تک ہوتا ہے. کنجکٹیوائٹس میں پریشر پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، بالکل نارمل ہوتا ہے. ہائرائٹس میں وہ پریشر کم بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن گلاکوما میں جو پریشر ہے بہت زیادہ ہو جاتا ہے، یہی چیز ہے سب سے خطرناک ہے. یہ پریشر 20 سے 30 40 50 even 60 تک چلا جاتا ہے. تو یہ پریشر کا افیکٹ. اس کے علاوہ اور جو باقی چیزیں جن سے آئی ریڈ ہو جاتی ہے وہ ہے کہ اگر آنکھ میں کوئی چیز پڑ جاتی ہے، فارن باڈی ہے وہ پڑ جاتی ہے، اس سے آنکھ میں پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، آنکھ سرخ ہو جاتی ہے. فارن باڈی میں زیادہ جو چیزیں ہیں جو موسٹ کامن ہے، اگر کوئی آدمی موٹر بائک پہ جا رہا ہے، ویسے جا رہا ہے، اس نے ہیلمٹ کے اوپر گاگر نہیں لگائے ہوئے تو کوئی بھی چیز اڑ کے پڑ جاتی ہے. خاص طور پہ یہ جو انسیکٹس ہوتے ہیں ان کے فیدر جو ہیں پار میں وہ پڑ جاتے ہیں تو پتہ بھی نہیں چلتا، وہ جا کے اسٹک کر جاتے ہیں. تو جب تک وہ آہستہ آہستہ نہ نکلوائے جائے وہ ویسے نہیں نکلتے. اس طرح اگر آپ کو بلنٹ ٹراما ہو، کوئی چوٹ لگ جائے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو یا ویسے چوٹ لگ جائے تو اس سے آنکھ میں سوجن بھی ہو جاتی ہے، آنکھ سرخ بھی ہو جاتی ہے، ساری جو کنجکٹ ہے وہ ریڈ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ اور ایک کنڈیشن جس کو ہم سب کنجکٹیول ہیمریج کہتے ہیں، اس میں بندہ صبح اٹھتا ہے تو آنکھ کا ایک حصہ سرخ ہوا ہوتا ہے. یہ ناک کی طرف بھی ہو سکتا ہے، دوسری طرف بھی ہو سکتا ہے. یہ دیکھنے میں بہت زیادہ خطرناک چیز لگتی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تو اس میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ کسی کو بلڈ پریشر زیادہ ہو تو اس میں ہو جاتا ہے، کسی کو شوگر زیادہ ہو تو اس میں یہ سب کا ہیمریج ہوتا ہے. تو یہ مختلف کازز ہیں ریڈ آئی کی. تو ان سب کو سیریسلی لینا چاہیے اور کسی آئی اسپیشلسٹ سے فوراً رابطہ کرنا چاہیے، کیونکہ ان تینوں چیزوں جو مین 3 چیزیں کنجکٹیوائٹس، ہائرائٹس اور جو گلاکوما ہے. میں بتانا چاہوں گا کہ یہ ریڈ ہے کہ جو مختلف کازز ہیں ان سے آپ بچا کیسے جا سکتا ہے. اگر کسی کی آنکھ ریڈ ہے اور کوئی تکلیف نہیں ہے، اس کو ڈسچارج آ رہا ہے، صبح پیشنٹ اٹھا ہے تو آنکھیں بند ہیں، کھلتی نہیں، تو اس میں یہ ہے کہ احتیاط یہ کرنی ہے کہ یہ بیکٹیریا کی بیماری ہوتی ہے تو ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے. تو اس میں آپ نے کرنا ہے کہ جو پیشنٹ کو ہینڈل کر رہا ہو، جو اس کی آنکھیں صاف کرے، اس نے بھی اور پیشنٹ اپنا ٹاول، ٹیشو، رومال ہر چیز علیحدہ رکھنے ہیں، اس کو دوسرے ہاتھ بھی نہیں لگانا. اگر گھر میں ایک کو ہے تو وہ دوسرے کو بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح جو گلاکوما ہے وہ بھی ایسی بیماری ہے کہ جو فیملی میں چلتی ہے. ایسے لوگ جو ہے یہ لیڈیز میں زیادہ ہوتی ہے، اور ایسے لوگ جن کو دور کی اینک لگی ہوتی ہے نا پلس نمبر کی، ان کی آنکھ کا سائز چھوٹا ہوتا ہے تو اس میں یہ ایکیوٹ کنجسٹیو گلاکوما کافی زیادہ ہوتا ہے. تو ایسے لوگوں کو اگر تکلیف ہو تو فوراً چیک کروانا چاہیے. اس کے بعد ہے فارن باڈی سے بچنے کا یہ ہے کہ آپ اگر بائک چلا رہے ہیں، ویسے جا رہے ہیں تو آپ گاگل کے بغیر کبھی نہیں جانا چاہیے. اگر کوئی تکلیف آپ کو ہو رہی ہے تو اس کو ان سیریس نہ لیں، فوراً ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور علاج کریں. تو آنکھوں کا اس طرح آنکھ میں کوئی چیز ایسے پڑ جاتی ہے، کچھ لوگ جو خراط کا کام کرتے ہیں، الماریاں وغیرہ بناتے ہیں تو ان میں اسٹیل کے پارٹیکل جو وہ پڑ جاتے ہیں، وہ اسٹک کر جاتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ وہ کوشش کرتے ہیں خود نکالنے کی، تو اس سے انفیکشن ہو جاتا ہے، ضائع بھی ہو جاتی ہے. تو اگر ایسا ہو تو آپ کو فوراً اسپیشلسٹ کے پاس جانا چاہیے، ان سے اس کو ریموو کروانا چاہیے. ان کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بھی الگ الگ ہوتی ہے. اگر ایک ہی ٹریٹمنٹ دوسرے کی استعمال کی جائے تو وہ بہت ڈینجرس ہو سکتی ہے. اگر وہ میرے سے ٹائم لینا چاہے تو انسٹا کیئر ایپ کے تھرو میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں.